वेलकम टू पाक ड्रामा टीवी। व्यूअर्स, आज हम आपको बताएंगे अदाकार इमरान अब्बास के टॉप 10 ड्रामाज। अदाकार इमरान अब्बास ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत के बाद बहुत ज़्यादा मकबूल हुए थे। ताहम उनके बहुत सारे और भी मशहूर ड्रामे हैं जिनके बारे में आपको जानकर बहुत अच्छा लगेगा और आप ज़रूर उन ड्रामास को देखना पसंद करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि पाक ड्रामा टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारे चैनल की तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। चलिए बात करते हैं इमरान अब्बास के टॉप 10 ड्रामास की। ड्रामा सीरियल दिल मुस्तर। ड्रामा सीरियल दिल मुस्तर को तहरीर किया है आलिया बुखारी ने, जबकि इसके हिदायतकार शहजाद कश्मीरी हैं। ये पेशकश है मोमना द्रिंद की और इस ड्रामे की कास्ट में शामिल हैं सनम जंग, इमरान अब्बास, सरवत किलानी, हुमायूं सईद, सबा हमीद, शकील अहमद, असमत जहदी, मोहसिन किलानी, राबिया नौरीन और शमीम हिलाली। इस ड्रामे की कहानी एक ऐसे खुददार लड़के अदील के गिर्द घूमती है जो अपनी गुर्बत और कम मायगी का एहसास करते हुए सिला नामी एक लड़की से शादी करने से इनकार कर देता है। सिला जमान और सफीना की इकलौती बेटी है, जबकि अदील अपने माँ बाप के हमरा उनके घर के एनेक्सी में मुकीम है। अदील के इनकार के बाद सिला घर से फरार हो जाती है, जिसका इल्ज़ाम अदील पर दिया जाता है। वो इस इल्ज़ाम को मिटाने के लिए सिला को ढूंढ लाता है, लेकिन माँ की ख्वाहिश के बावजूद उसका दिल सिला से शादी पर रजामंद नहीं होता। लेकिन आखिरकार अदील सिला से शादी करके बैरून मुल्क मुंतकिल हो जाता है। इब्तिदा में वो सिला से बेरुखी बरतता है, लेकिन रफ्ता रफ्ता उसे सिला से मोहब्बत हो जाती है। इसी दौरान अदील की अचानक जॉब खत्म हो जाती है, जिसकी वजह से सिला को एक और नौजवान अहमर के यहाँ नौकरी करना पड़ती है। इसी दौरान सिला और अदील के दरमियान नौकरी को लेकर इख्तिलाफ पैदा होने लगते हैं और यहीं से कहानी एक नया मोड़ लेती है। ड्रामा सीरियल नूरलैन। ड्रामा सीरियल नूरलैन में अदाकार इमरान अब्बास सजल अली के साथ जलवागर हुए। इस ड्रामे में कई अहम माशरती मसाइल को मौजू बनाया गया है। ये ड्रामा ARY TV से नशर किया गया और इसके डायरेक्टर सरमद सुल्तान खोसट हैं। ड्रामे की कहानी एक लड़की नूरलैन के गिर्द घूमती है, जिसका किरदार सजल अली अदा कर रही है। इसकी मुलाकात खिजर से हादसाती तौर पर हो जाती है और खिजर का रोल इमरान अब्बास अदा कर रहे हैं। दोनों की मुलाकात के बाद नोक झोंक रहती है, मगर इसी दौरान दोनों एक दूसरे से इश्क कर बैठते हैं। दोनों एक दूसरे से छुपाते भी हैं और जब इजहार मोहब्बत करते हैं तो उनकी मोहब्बत के दो दुश्मन उनकी मोहब्बत को नफरत में बदल देते हैं। नूरलैन की चची अपनी बेटी की बदनामी का बदला लेने के लिए नूरलैन को खिजर से छुपकर निकाह करने पर मजबूर करती है ताकि वो उसके बाप को बदनाम कर सके। ड्रामा सीरियल डर खुदा से। ड्रामा सीरियल डर खुदा से सना जावेद और इमरान अब्बास नकवी का ड्रामा है। अदाकारा सना जावेद और अदाकार इमरान अब्बास दोनों ही मकबूल अदाकार समझे जाते हैं। इस ड्रामे में ख़वातीन के माशरती मसाइल जैसे कि जिनसी हरासगी को मौजू बनाया गया है, जिसमें दिखाया गया है कि किस तरह बहुत सारे लोग औरतों की मजबूरी का फ़ायदा उठाते हैं। 7 स्काई का ये ड्रामा एक और मकबूल तरीन ड्रामा था जो जियो एंटरटेनमेंट पर दिखाया गया। इस ड्रामे की कहानी मशहूर राइटर सरवत नज़ीर ने लिखी है और डायरेक्शन अंजुम शहजाद ने की है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुमसे नफरत है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुमसे नफरत है जियो TV का ड्रामा है और इस इन्वान से आज तक कोई ड्रामा नहीं बना। ये चौंका देने वाला ड्रामा इंसान की नफ्सियात पर बनाया गया है कि अगर एक झूठ बार बार बोला जाए तो उसे सच लगने लगता है। इसीलिए शरीयत में बच्चों के अच्छे अच्छे नाम रखने की तलकीन की गई है। इस ड्रामे के राइटर खलीलुर रहमान कमर हैं और डायरेक्टर फारूक रिंद हैं, जबकि दीगर फनकारों में किंजा हाशमी, हारून कादवानी और शहजाद शेख शामिल हैं। ड्रामे का टाइटल सॉन्ग राहत फ़तेह अली खान ने गाया है। इस ड्रामे में इमरान अब्बास मशहूर अदाकारा आयजा खान के साथ जलवागर होंगे। ड्रामा सीरियल तुम कौन पिया। ड्रामा सीरियल तुम कौन पिया में इमरान अब्बास एक बार फिर आयजा खान के साथ दिखाई देंगे। इस ड्रामे के दीगर फनकारों में कवि हान, हिना बियात और बहुत से अदाकार शामिल हैं। ड्रामे की कहानी एक ऐसी लड़की के गिर्द घूमती है जो एक गरीब बाप की बेटी है, मगर वो एक अमीर लड़के की मंजूर नज़र है। लड़का भले रहम दिल है और गरीबी अमीरी में फ़र्क नहीं रखता, लेकिन उसका बाप चाहता है कि उसका बेटा एक स्टैंडर्ड की अमीर लड़की से शादी करे। इसीलिए वो लड़की के बाप को पैसे देकर कहता है कि तुम जल्दी से अपनी बेटी की शादी करो।
اس ڈرامے کا OST بھی راحت فتح علی خان نے گایا ہے جو بے حد مقبول ہوا تھا۔ ڈرامہ سیریل کوئی چاند رکھ۔ ڈرامہ سیریل کوئی چاند رکھ کے ڈائریکٹر سراج الحق ہیں، جس کی کاسٹ میں عمران عباس، عائزہ خان، یاسمین حق اور منید بھٹ سمیت دیگر اداکار شامل ہیں۔ آئی ڈریم کی اس سیریل کی رائٹر مایا ملک ہیں، جس میں عمران عباس اور اسما عباس پہلی بار منفرد کرداروں میں نظر آئیں گے۔ عمران عباس ڈرامے میں اسما عباس کے بیٹے جبکہ یاسمین حق ان کی بیٹی کا رول کر رہی ہیں۔ اسما عباس نے بتایا کہ عام طور پر میں غریب قسم کے کیریکٹرز ہی کرتی ہوں اور عائزہ خان کا رول ہر ایک ڈرامے میں منفرد ہوتا ہے جس کو وہ بخوبی نبھاتی ہیں۔ اس ڈرامے میں اداکار عمران عباس کی عائزہ خان کے ساتھ کیمسٹری کو مداحوں کی جانب سے بے حد پسند کیا گیا ہے۔ ویسے بھی مداح عمران عباس اور عائزہ خان کو ایک ساتھ دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں۔ یہ دونوں اداکار ایک ساتھ کئی ہٹ ڈراماز کر چکے ہیں۔ ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق۔ ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق میں بھی عمران عباس عائزہ خان کے ساتھ جلوہ گر ہو رہے ہیں۔ یہ ڈرامہ ایئر وائز سے ریلیز کیا گیا اور اس ڈرامے میں عمران عباس عائزہ خان کے ساتھ چوتھی بار اسکرین پر آئے ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک غریب لڑکی کے گرد گھومتی ہے جس کی شادی ہوتے ہوتے رہ جاتی ہے اور ایک امیر شہزادہ جو عمران ہے وہ اس سے شادی کر لیتا ہے، مگر اسے کوئی حق نہیں دیتا اور نہ ہی اس سے محبت کرتا ہے، بلکہ اپنے گھر والوں کی دباؤ میں آ کر دوسری شادی بھی کر لیتا ہے اور سحر کو یعنی اپنی پہلی بیوی کو اسی کے گھر میں نوکرانی بن کر رہنا پڑتا ہے۔ اس ڈرامے میں عمران عباس نے ایک خود پرست انسان کا کردار ادا کیا ہے اور شاید یہ ان کے کیریئر کا پہلا نیگیٹو رول ہوگا۔ اس ڈرامے میں سبھی ایک دوسرے کے رشتے سے انجان ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل جو تو چاہے۔ یہ ڈرامہ MD پروڈکشنز کا پروڈیوس کرتا ہے۔ پہلے اس ڈرامے کا نام کن فیکون رکھا گیا، مگر پھر لوگوں کے پرزور احتجاج پر اسے تبدیل کر کے جو تو چاہے رکھ لیا گیا۔ اس ڈرامے میں عمران عباس حاشر کا کردار ادا کر رہے ہیں، جو ڈرامے کی ہیروئن مشل کا بڑا کزن ہے۔ مشل ایک یتیم لڑکی ہے جو اپنے چچا اور تایا کے گھر رہتی ہے۔ مشل کا کردار علیزہ شاہ نے ادا کیا ہے۔ مشل دل ہی دل میں حاشر کو پسند کرتی ہے، مگر وہ اسے یہ بات بتاتی نہیں۔ ابھی ڈرامے کی کچھ ایپیسوڈز آنا باقی ہے۔ آنے والی ایپیسوڈز میں لوگ اس بات کے منتظر ہیں کہ کب مشل حاشر کو بتائے گی کہ وہ اسے پسند کرتی ہے اور کب یہ دونوں شادی کے بندھن میں بندھیں گے۔ لیکن ڈرامے کے حالات کسی اور ہی طرف جا رہے ہیں، جہاں حاشر اپنی ایک اور کزن مصباح کو پسند کرتا ہے اور اس کے گھر رشتہ بھی بھیجنے والا ہے، جس کی وجہ سے ڈرامہ ناظرین کافی بے چینی کا شکار ہیں۔ ڈرامہ سیریل میرا نام یوسف ہے۔ یہ ڈرامہ عمران عباس کا کافی پرانا ڈرامہ ہے اور یہ A+ انٹرٹینمنٹ پر نشر کیا گیا۔ اس ڈرامے کو بھی خلیل الرحمن قمر نے لکھا ہے۔ یہ ایک رومانٹک ڈرامہ سیریل ہے اور اس ڈرامے کی ہدایت کاری مہرین جبار نے کی ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی کچھ یوں ہے کہ ایک ٹرین میں یوسف زلیخا سے ٹکراتا ہے اور پہلی نظر میں ہی اسے عشق ہو جاتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ زلیخا کے والدین کے سامنے ان کی بیٹی کے لیے امیدواروں کی قطار لگی ہوئی ہے اور ہیرو ہیروئن کے خاندانوں کے درمیان برابری ذرا بھی نہیں۔ دوسری جانب ہیرو یوسف محبت میں مبتلا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ اب تو یک طرفہ طور پر اپنی محبت کا پیغام زلیخا تک متعدد ذرائع سے پہنچانا چاہیے، جیسے اس کے دروازے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی بچپن کی دوست مدیحہ کو اپنے جذبات زلیخا تک پہنچانے کا کہہ کر، ملاقات کی درخواست کر کے اور آخرکار زلیخا کے کمرے میں گھس کر اپنی محبت کا اعتراف کرنا چاہتا ہے، مگر وہاں وہ زلیخا کی شادی کی باتیں سنتا ہے۔ اس ڈرامے میں مدیحہ کا کردار منشا پاشا نے ادا کیا ہے، جو پر امید ہے کہ یوسف اس کے پاس آئے گا۔ مدیحہ یوسف کی محبت میں اسکول کے زمانے سے گرفتار ہے اور وہ ہر طرح سے اس کی مدد کرنا چاہتی ہے، اور مدد کرتے کرتے چاہے اس کا اپنا دل ٹوٹ ہی کیوں نہ جائے۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت۔ ڈرامہ سیریل خدا اور محبت وہ ڈرامہ ہے جس نے عمران عباس کو ڈرامہ انڈسٹری میں ایک نئی پہچان دلائی۔ یہ ڈرامہ محبت کی لازوال داستان پر مبنی ہے، جس میں شرم و حیا اور حجاب کو بہت ہی خوبصورت طریقے سے دکھایا گیا ہے۔ اس ڈرامے کی ہیروئن کو کوئی گلیمرس رول نہیں دیا گیا، بلکہ یہ ڈرامہ ایک سادہ طبیعت نیک لڑکی کے گرد گھومتا ہے، جو ایک پیش امام کی بیٹی ہے اور زیادہ تر گھر میں ہی رہتی ہے۔ اسے فیشن کا بھی کچھ پتہ نہیں ہوتا اور سادہ زندگی گزارنے کی عادی ہوتی ہے،
لیکن پھر ایک امیر زادہ نقاب میں چھپی اس کی آنکھوں کا عاشق ہو جاتا ہے۔ وہ اس لڑکی کے عشق میں امیری چھوڑ کر فقیری اختیار کر لیتا ہے۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے بے حد محبت کرتے ہیں، لیکن ہمیشہ کی طرح ظالم سماج ان دونوں کے درمیان آ جاتا ہے۔ اس ڈرامے کے اختتام نے دیکھنے والوں کو رلا دیا تھا۔ ڈرامے میں دکھایا گیا ہے کہ اگر محبت سچی ہو تو جان بھی دے سکتی ہے۔ تو ویورز، یہ تھے عمران عباس کے ٹاپ 10 ڈراماز۔ اگر آپ کو ہماری یہ لسٹ اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید انٹرٹیننگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے پاک ڈرامہ ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے۔